بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر أطغيته ولكن ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. هل من محيص؟ إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، قابل قدر اور قابل احترام سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کئی پروگراموں کے تعطل کے بعد آج حاضر خدمت ہیں. یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ ماہ محرم میں کئی دن راستے بند رہتے ہیں اور آنا جانا ممکن نہیں رہتا، اور بعض اوقات اگر ہم پہنچ بھی گئے تو ٹیلی فون سروس اور نیٹ وغیرہ معطل ملتا رہا، جس کی بنا پر کئی پروگرام نہ ہو سکے. آج انشاءاللہ سورہ قاف کی آیت نمبر 23 سے شروع کر رہے ہیں.
پیچھے قیامت کا ذکر چل رہا ہے، یہ ہم نے پڑھا اور سنا کہ ہر شخص کے ساتھ دو فرشتے آئیں گے، ایک سائق اور ایک شہید۔ سائق فرشتے کی ڈیوٹی، اسے ہانکتا ہوا اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرے گا، اور شہید فرشتہ اس کے اعمال کی گواہی دیتا ہوا آئے گا۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لقد کنت فی غفلۃ من ھذا، تم اس دن کے تعلق سے غفلت کا شکار رہے، فکشفنا عنک غطاءک فبصرک الیوم حدید، بس ہم نے تجھ سے تیرا پردہ کھول دیا اور دور کر دیا، غفلت ختم کر دی، اور تیری نگاہیں آج بہت تیز ہیں، اور تو خود ہی مشاہدہ کر رہا ہے حالات کا اور جو بھی صورت حال ہے۔ وقال قرینہ ھذا ما لدی عتید، اور کہے گا اس کا قرین، قرین سے مراد فرشتہ، پیچھے دو فرشتوں کا ذکر ہوا، سائق اور شہید کا، ان ایک فرشتہ اس کو ہانک کر اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا کرے گا اور پیش کرے گا، دوسرا اس کے اعمال کے تعلق سے گواہی دے گا اور گواہیاں جمع کرے گا۔ یہاں قرین سے مراد یہ دونوں فرشتے ہیں، اگر سائق فرشتہ ہو تو اس کا معنی یہ کہ اس کا قرین کہے گا، اس کا ساتھی کہے گا، یعنی فرشتہ جس کی ڈیوٹی ہانک کر پیش کرنے کی تھی، کہ ھذا ما لدی عتید، یہ ہے وہ جو میرے پاس بالکل تیار ہے حساب و کتاب دینے کے لیے، یا اللہ تیری طرف سے میری ڈیوٹی تھی کہ میں نے اس کو چھوڑنا نہیں اور اس کو ہانکتے ہوئے تیرے سامنے کھڑا کرنا ہے، پیش کرنا ہے، اور ھذا ما لدی عتید، اب یہ بالکل تیار ہے میری ڈیوٹی کے مطابق، حساب و کتاب کے لیے تیرے سامنے کھڑا ہے اور میں نے اس کو پیش کر دیا ہے۔ اور اگر شہید فرشتہ گواہی دینے والا، اگر اس سے وہ مراد ہو، تو معنی یہ کہ وہ قرین، وہ فرشتہ جس کے ذمہ گواہی دینا تھا، وہ کہے گا ھذا ما لدی عتید، کہ یہ ہے وہ جو میرے پاس تیار ہے، یعنی اس کے تعلق سے ہر قسم کی گواہی، اس کے پورے جو دنیا کے احوال سب جمع اور تیار ہیں، اتنی پختگی کے ساتھ کہ ان کا یہ انکار نہیں کر سکتا۔ تو یہاں قرین سے مراد فرشتہ، اور چونکہ فرشتے دو ہیں تو دونوں کہیں گے یہ بندہ بالکل تیار ہے، سائق فرشتہ کہے گا کہ تیرے سامنے کھڑا ہونے کے لیے، حساب و کتاب کے لیے تیار ہے، اور شہید فرشتہ جو اس کی گواہیاں جمع کر کے لائے گا کہ یہ بندہ حساب و کتاب کے لیے بالکل تیار ہے، اور جو بھی اس کی گواہیاں اس سے متعلق ہیں سب جمع ہیں، اور میں نے بالکل سارا پروگرام تیار کیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ دونوں فرشتوں سے القیا، یہ تثنیہ کا صیغہ، امر، ڈال دو، پھینک دو، یہ دونوں فرشتے یعنی سائق اور شہید، اللہ دونوں سے مخاطب ہے، تم دونوں ڈال دو، فی جہنم جہنم میں، کل کفار عنید، ہر کفار کو اور عنید کو، ہر کفار اور عنید، کفار کفر سے ناشکری کرنے والا، یعنی یہاں کفر شکر کے مقابلے میں، اور کفار مبالغے کا صیغہ، فعال کے وزن پر، کہ ہر کفار کو، ہر ناشکرے کو جہنم میں گرا دو، اور عنید یہ بھی فعیل کے وزن پر مبالغے کا صیغہ، ہر عناد والے کو، عناد رکھنے والا، بغض رکھنے والا،
دین سے حق سے، جس کے دل میں بغض ہو، جس کے دل میں عناد ہو، تو ان سب کو عموم مراد ہے، ان سب کو گرا دو اور ڈال دو جہنم کے اندر. مناع عند الخیر، جو بہت منع کرنے والا خیر کو، جو بھی خیر کا کام ہو اس میں رکاوٹ بننے والا، اس کو روکنے والا، منع کرنے والا. معتد، حد سے گزرنے والا، حد سے تجاوز کرنے والا. مریب، شک کرنے والا. الذی جعل مع اللہ الہا آخر، جس نے کیا اللہ کے ساتھ دوسرا معبود، ان شرک کیا، دوسرے معبود کو پکارا، دوسرے معبود کو اللہ کے سامنے، اللہ کے مقابلے میں کھڑا کیا. فالقیاہ فی العذاب الشدید، ڈال دو اس کو تم دونوں فرشتوں عذاب شدید میں، سخت ترین عذاب میں. فالقیاہ، جمع کا تثنیہ کا صیغہ، یہ دونوں فرشتے مخاطب ہیں، اور ہو کے ضمیر اس انسان کی طرف جس کو فرشتوں نے حساب و کتاب کے لیے پیش کر دیا، جس کے اعمال کو بطور گواہی کے جمع کر کے پیش کر دیا. تم دونوں فرشتے اس کو ڈال دو، گرا دو. فی العذاب الشدید، شدید عذاب میں، سخت عذاب میں. اب یہاں ان صفات کا ذکر ہے جو اہل جہنم کی ہیں، اور جن صفات کی بنا پر جہنمی جہنم میں داخل ہوں گے. کل کفار، ہر ناشکری کرنے والا، ناشکر انسان کا ٹھکانہ جہنم ہے. ناشکری کا جو پہلا درجہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان دل سے ناشکرا ہو، جس کا معنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرنے والا، یہ اعتقادی اعتبار سے ناشکری. ہر نعمت اللہ کی ہے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کرو تو پورا شمار نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ کے احسانات، اس کے انعامات، اس کی نعمتیں. اور یہ ناشکری کہ نعمتیں اللہ کی ہیں اور ان کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرتا ہے، جو کہ اعتقادی خلل ہے، اعتقادی انحراف ہے، جو بندے کی توحید میں ایک قدغن ہے. اور حقیقت توحید یہ ہے کہ بندہ حقیقت شکر کو پہچانے، اور حقیقت شکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ ساری نعمتیں ہیں ان کو اللہ کی طرف منسوب کرے، ان کا خالق اور مالک اللہ کو قرار دے. یہ حقیقت شکر ہے جو کہ حقیقت توحید پر دلالت کرتی. جبکہ یہ بات معلوم ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرنا یہ کفر ہے، جس کی دلیل نبی علیہ السلام کی حدیث. حدیبیہ والے سفر میں جب رات بارش برسی تو آپ نے صبح فجر کی نماز میں صحابہ کو بتایا کہ رات کی بارش کے تعلق سے اللہ تعالی نے مجھ پر وحی بھیجی ہے. اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بی، کس ایک بارش کی وجہ سے کچھ بندے مومن ہو گئے، ان کے ایمان نکھر آئے اور تازہ ہو گئے، اور کچھ بندے کافر ہو گئے. یعنی اس ایک ہی بارش نے برس کر کچھ بندوں کے ایمان کو نکھار دیا، اور کچھ بندوں کو کفر کی وادی میں دھکیل دیا. جب صحابہ نے تفصیل پوچھی تو آپ نے بتایا، اما من قال مطرنا بفضل اللہ، جس نے بارش کو دیکھ کر کہا یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ کی دین اور اس کی عطا ہے، فہو مؤمن بھی، اس کا ایمان نکھر گیا، اس کا ایمان تازہ ہو گیا، اس کا ایمان شاداب اور معطر ہو گیا. واما من قال مطرنا بنوء کذا، اور جنہوں نے کہا کہ یہ بارش فلاں ستارے کی بنا پر برسی ہے،
اللہ کی نعمت کو غیر اللہ کی طرف منسوب کر دیا، اس بندے نے میرے ساتھ کفر کیا، وہ ستارے پر ایمان لے آیا، اس نے اس نعمت کا خالق ستارے کو قرار دے دیا، اور یہ کفر کا عقیدہ ہے. دین اسلام میں بڑی اس کی اہمیت ہے، بندہ اس بات کا ہمیشہ اقرار کرتا رہے ہر نعمت اللہ کی، اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا رہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ان اللہ یرضى عن العبد اذا اکل اکلۃ فحمد اللہ او شارب شربۃ فحمد اللہ، اللہ اس بندے سے خوب راضی ہوتا ہے کہ ایک لقمہ وہ کھاتا ہے، اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، ایک گھونٹ پانی کا پیتا ہے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. یعنی شکر ادا کرنے کا معنی اللہ کا شکر، اس کا معنی کیا ہے کہ اللہ کی عطا ہے، اس کی نعمت اور اس کا فضل ہے جس سے اس کا ایمان تازہ ہو جائے گا اور اللہ راضی ہو جائے گا. دیکھیں شیطان کا سب سے بڑا حربہ یہی ہے کہ وہ بندوں کو ناشکری کے مرض میں مبتلا کر کے کفر کی وادی میں دھکیلتا رہے گا. جب شیطان کو راندھا گیا آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کی بنا پر، رد کر دیا گیا، تو اس نے مہلت طلب کی کہ مجھے زندگی دے، مہلت دے، میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا. اس موقع پر کیا کہا تھا؟ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرْهُمْ شَاكِرِينَ، اتنا گمراہ کروں گا کہ تیرے اکثر بندے جو ہیں وہ شاکر نہیں ہوں گے، تیرا شکر ادا نہیں کریں گے، نعمتیں تیری کھائیں گے، استعمال کریں گے، اور ان کو منسوب کریں گے غیر کی طرف، تیرے غیر کی طرف، نہ شکرہ بناؤں گا انہیں. اور قرآن میں ایک مقام پر بقلیل من عبادی الشکور، اللہ فرما رہا ہے کہ میرے بہت تھوڑے بندے شکر گزار ہوں گے، جو اعتقادی اعتبار سے پکے مومن ہوں گے، جو میری نعمتوں کو میری طرف منسوب کریں گے، میرا شکر ادا کریں گے، میری حمد کریں گے، وہ بندے بہت تھوڑے ہوں گے. تو یہاں بھی جو پہلا سبب ہے جہنم میں گرائے جانے کا، کفار القیا فی جہنم کل کفار، دونوں فرشتوں کو امر اللہ تعالیٰ کا، گرا دو، ڈال دو جہنم میں ہر کفار کو، ہر ناشکر انسان کو. جو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا، شکر ادا کرنے کا معنی کیا؟ اللہ کی نعمت کو اعتقادی اعتبار سے اللہ کی طرف منسوب کرے اور ان نعمتوں پر اللہ کی حمد کرے، اس کا شکر ادا کرے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کر رکھا ہے، اگر میرا شکر ادا کرو گے لئن شکرتم لازیدنکم، اگر میرا شکر ادا کرو گے تمہیں اور زیادہ دوں گا. لیکن اس کے باوجود اکثریت ناشکروں کی ہوگی، جو اعتقادی اعتبار سے گمراہ ہوں گے، اللہ کی نعمتوں کو استعمال کریں گے اور ان کو غیروں کی طرف منسوب کریں گے، غیروں کا شکر ادا کریں گے. دوسرا سبب عنید، عناد رکھنے والا، حق سے بغض رکھنے والا، حق سے عداوت قائم کرنے والا، دشمنی قائم کرنے والا، یہ بھی ایک بڑا مہلک مرض ہے. جن لوگوں نے حق کو قبول نہیں کیا، ان کے دلوں میں حق کے تعلق سے عناد تھا، بغض اور عداوت تھی، اور یہ عداوت اور عناد کا مرض یقیناً خطرناک مرض ہے، جس کی بنا پر انسان جہنم کا لقمہ بن جائے گا. آج ہم بہت سے لوگوں کو دیکھتے ہیں اپنے معاشرے میں جن کے دلوں میں عناد ہے، بغض ہے نبی علیہ السلام کی حدیث سے. لفظ حدیث سن کر ان کو بخار چڑھ جاتا ہے، اس پر طرح طرح کے جملے کستے ہیں. یعنی اندر ایک بغض پوشیدہ ہے حدیث کے تعلق سے، جو خطرناک علامت ہے.
تو اناد رکھنے والے انہیں جہنم میں ڈال دو. منع عند الخیر, تیسرا وصف خیر کو روکنے والا, امور خیر کو منع کرنے والا, جہاں شر ہوگا وہاں یہ لوگ موجود ہوں گے, جہاں خیر ہوگی وہاں یہ رکاوٹ بنیں گے. سب سے بڑی خیر دین حق, دین اسلام, اسلام کے راستے میں حائل ہونے والے, رکاوٹ بننے والے, ہر خیر کے کام کو روکنے والے جہنم کا لقمہ بن جائیں گے. جہاں شر ہوگا وہاں ان کا اعلان ہوگا, وہاں آپ کو نظر آئیں گے یہ, اور جہاں خیر ہوگی وہاں سے یہ دور بھاگیں گے, بلکہ خیر کے کاموں میں, خیر کے امور میں رکاوٹ بنیں گے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں دعوت دیتے ہیں توحید کی, دین کی, تو کفار قریش رکاوٹ بنے, اسلام قبول کرنے والوں کو ایذائیں دیں, تکلیفیں دیں, کوئلوں پر گھسیٹا, کانٹوں پر لٹایا, کھولتا ہوا پانی جسموں پر ڈالا, بے تحاشا ظلم کیے. یہ خیر کو روکنے والے, اور اگر کوئی اسلام قبول کرتا اس پر تشدد کرتے, جو رکاوٹ بننے کی ایک شکل ہے, لوگ ان کے ڈر سے سہمے رہتے, اگر وہ حق قبول کرنا چاہتے بھی تو قبول نہ کرتے, اپنے ایمان کو چھپائے رکھتے ان کے ڈر کی بنا پر, تو منع عند الخیر, جو بھی خیر کا راستہ ہو, خیر کا پروگرام ہو, اس میں رکاوٹ بننے والا جہنمی. آج بہت سے لوگ تعصبات کی بنا پر خیر کے کاموں میں رکاوٹ بنتے ہیں, اہل حق کی مساجد تعمیر نہیں ہونے دیتے, رکاوٹ بنتے ہیں, اور طرح طرح کے حربے استعمال کرتے ہیں حق کے خلاف اور دین کے خلاف, اللہ تعالیٰ کی توحید کے خلاف. اور مریب, چوتھا وصف ہے شک کرنے والا, حالانکہ توحید اور حق اور اسلام اس کو قبول کرنے کی جو اولین شرائط ہیں ان میں سے ایک بنیادی شرط یہ ہے کہ پورے یقین کے ساتھ قبول کرے, شک نہ ہو, پورے یقین کے ساتھ کسی قسم کا شک نہ ہو, اور پورے یقین کے ساتھ وہ دین اسلام کو اور توحید کو قبول کرنے والا ہو. یہ شرط ہے حق کے لیے اور توحید کے لیے. تو مریب, شک کرنے والا, ثم لم یرتابوا, اس کو قرآن نے شرط کے طور پر پیش کیا کہ اللہ پر ایمان لانے والے, اللہ کے رسول پر ایمان لانے والے, پھر اس ایمان میں شک نہ ہو بالکل, شرع صدر سے قبول کرنے والے, دل کی گہرائیوں سے قبول کرنے والے, اور دل کے کسی کونے میں کسی شک کا عمل دخل نہ ہو. قرآن کا آغاز ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ کتاب کتاب لا ریب ہے, اس میں کوئی شک نہیں, کسی شک و شبہ کے بغیر اس کو قبول کرو, پورے یقین کے ساتھ, دل کی وسعت اور کشادگی کے ساتھ, شرع صدر کے ساتھ قبول کرو. جب بندہ اس طریقے سے حق کو قبول کرے گا تو اس کا قبول کرنا اس کو نفع دے گا, اور اگر دل میں شک ہے, ریب ہے, خلجان ہے, تنگی ہے, تو اس کا قبول کرنا نفع نہیں دے گا. اور یہ بات یاد رکھو, یقین کب پیدا ہوگا؟ جب اللہ کے رسول کو سچا رسول مانا جائے اور ہر معاملے میں ان کی اتباع کی جائے. دیکھیں, قبر میں دو طرح کے لوگ, صحیح مسلم کی حدیث ہے, دو طرح کے لوگوں کا ذکر,
فرشتے ایک سوال کریں گے، ما تقولون فی ھذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں تم کیا کہتے ہو، یعنی محمد مصطفیٰ علیہ السلام کے بارے میں. ایک بندہ جواب دے، ہوا رسول اللہ، محمد الرسول اللہ، یہ آدمی محمد ہے جو اللہ کا رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتے پوچھے کہ ما علم کا بہذا الرجل، تمہیں یہ کیسے علم ہوا، اتنا یقین تم کہاں سے لائے ہو؟ وہ بندہ جواب دے گا کہ جاءنا بالبینات والہدا، ہمارے پاس یہ بینات اور ہدایت لے کر آیا، واضح دلائل لے کر آیا، تو ہم نے فآمنا واتبعنا، ہم اس پر ایمان بھی لائے اور اس کی اتباع بھی کی، اس کے راستے کو پکڑ لیا ہم نے، باقی سارے راستے چھوڑ دیے. فرشتے کیا جواب دیں گے؟ شاباش دیں گے، عدل یقین کنتا وعلیہ مت وعلیہ تبعث یوم القیامہ، تو یقین پر تھا، مانا محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی اتباع کا راستہ یقین کا راستہ، تو یقین پر تھا، یقین پر تیری موت آئی اور یقین پر تو اٹھایا جائے گا، قیامت کے دن بھی یقین تیرے ساتھ ہوگا، مانا تیری پوری زندگی دنیا کی آخرت کی یقین ہی یقین پر قائم ہے، یہ ہے کامیابی. اساس اس کی کیا ہے؟ محبت مصطفیٰ علیہ السلام کی اتباع، آپ کی پیروی، آپ کی تصدیق، آپ پر ایمان. ایک اور گروہ ہوگا، پوچھا جائے گا اس شخص کے بارے میں کیا کہتے ہو، کہے گا لا ادری، میں نہیں جانتا. حالانکہ سوال تو بڑا آسان ہے، دنیا کی زندگی میں عشق و محبت کے دعوے کرتے تھے، جان قربان کرنے کے دعوے کرتے تھے، اور آج تم جانتے نہیں اس شخصیت کو. وہ کہے گا سمعت الناس یقولون شیئا فقلته، میں نے لوگوں کی سنی سنائی باتیں لے لی، کوئی دائیں سے بات لے لی، کوئی بائیں سے بات لے لی، کوئی آگے سے کوئی پیچھے سے، بس میں بھی وہی کہتا رہا، ان باتوں میں یقین کہاں ہے، ان باتوں میں علم کہاں ہے؟ علم تو خالص اتباع کا نام ہے، جنہوں نے اتباع کی پورے یقین کے ساتھ کہیں گے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جو ہمارے پاس ہدایت کے دلائل لے کر آئے، ہم نے ان کی اتباع بھی کی، ان پر ایمان بھی لے. یہ یقین پر، دنیا کی زندگی یقین پر، موت بھی یقین پر، قیامت کے دن بھی یقین پر ہوں گے. اور جن لوگوں نے سنی سنائی باتیں لے لیں، کچھ دائیں سے کچھ بائیں سے، آگے پیچھے سے، وہ کوئی جواب نہیں دے پائیں گے. فرشتے کیا کہیں گے؟ علی شک کے کنتا وعلیہ مت وعلیہ تبعث یوم القیامہ، تو شک پر تھا، اسی شک پر تیری موت آئی، اور قیامت کے دن بھی تو شک کے ساتھ ہی ہوگا. تو پھر یقین اور شک، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ ان دونوں میں فرق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو آپ کا پیروکار ہے وہ یقین پر ہے، اور جو آپ کا پیروکار نہیں ہے، چاہے وہ پوری دنیا کا دامن تھام لے، وہ شک کی شک پر ہے. تو شک پر ہونا یہ بربادی. اللہ تعالیٰ کیا فرمائے گا؟ ڈال دو جہنم میں مریب ہر اس شخص کو جو شک کرنے والا تھا. اور پانچواں وصف کیا ہے؟ الذی جعل مع اللہ الہ آخر، جس نے بنایا کیا اللہ کے ساتھ دوسرا معبود، شرک کیا، توحید پر قائم نہیں تھا، دوسروں کو پکارا، حجر کو، شجر کو، مردہ انسانوں کو، قبر والوں کو. تو پھر اس کو جہنم میں ڈال دو. فالقیاہو، مخاطب دونوں فرشتے،
اے فرشتو تم دونوں القیاہ ڈال دو اس کو فی العذاب الشدید، عذاب شدید میں، سخت ترین عذاب میں. قال قرینہ ربنا ما اطغیتہ ولیکن کان فی ضلال بعید. کہے گا اس کا ساتھی، یہاں قرین سے مراد شیطان، پیچھے قرین سے مراد فرشتے، دو فرشتے اس کے ساتھ تھے اس کے اعمال لکھنے کے لیے، وہ فرشتے قیامت کے دن سائق اور شہید بن کر آئیں گے، اس کو ہانکتا ہوا اللہ کے سامنے پیش کریں گے، اعمال کی گواہیاں جمع کریں گے، وہی دو فرشتے. اور اب دوسرا قرین جو ہے یہ شیطان، ہر بندے کے ساتھ ایک شیطان ہے، ہر بندے کے ساتھ زندگی بھر اس کے ساتھ رہتے، وہ نیک ہو بد ہو. جو بندہ نیک ہو، نیکی کے راستے کو اختیار کر لے، وہ اپنے شیطان کو بچھاڑ دیتا ہے، اور جو بندہ شیطان کی پیروی کا راستہ اختیار کر لے، شیطان اس کو بچھاڑ دیتا ہے. اب قیامت کے دن یہ لوگ جھگڑا کریں گے. اب یہ لوگ، یہ انسان جن کو شیطانوں نے گمراہ کیا، وہ اللہ کے سامنے عذر پیش کریں گے، یا اللہ انہوں نے گمراہ کیا ہمیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کی بنا پر ہم گمراہ ہوئے. قرین کا ایک معنی اور بھی ہے، اور وہ ہے دنیا کے انسانی دوست. کچھ لوگ ایسے دوست بنا لیتے ہیں جو نرے بدماش ہوتے ہیں، بدعقیدہ ہوتے ہیں، بدعتی ہوتے ہیں. آج اپنی دوستیاں وہ بھی چیک کر کے رکھو اور پرکھ کے رکھو، اٹھنا بیٹھنا کن کے ساتھ ہے، دوستی کن کے ساتھ ہے، محبتیں کن کے ساتھ ہیں. یعنی دنیا کا انسانی قرین جن سے تم نے دنیا میں دوستی کی، تبھی تو الورا والبرا اسلام کے مستحکم عقیدوں میں شامل. اوثق الایمان الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. ایمان کی سب سے مضبوط کڑی یہ ہے، اللہ کے لیے محبت اور اللہ کے لیے بغض. تو آج اگر ایسے انسانوں کو دوست بناؤ گے جو مبتلا شرک ہیں، مبتلا بدعت ہیں، تو وہ انسان آپ کو بچھاڑ کے رکھ دیں گے. اب قیامت کے دن آپ انہیں کو آگے کریں گے کہ یا اللہ یہ وہ دوست ہیں ہمارے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا. تو وہ قرین جواب دے گا، وقال قرین. قرین چاہے وہ شیطان ہو چاہے وہ انسان ہو، بلکہ اگر انسانی کوئی دوست ہو جو غلط راستے پر ہو، وہ اصل شیطان سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے. وہ ایک مقولہ مشہور ہے کہ شیاطین الانس شر من شیاطین الجن. انسانی شیطان جو ہے وہ جنی شیطان سے زیادہ خطرناک ہے. انسانی شیطان کا دماغ وہاں وہاں تک جاتا ہے جہاں تک جنی شیطان کا دماغ نہیں جاتا. اسی لیے تو بہت سے جنی شیطان انسان کے تابع ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ مل کر دنیا میں ایک فساد بپا کرتے ہیں اور اللہ کے بندوں کو گمراہ کرتے ہیں. تو وقال قرین، قرین کہے گا، تو اس قرین سے مراد یا تو وہ شیطان جو ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے، یا پھر قرین سے مراد دنیا کے دوست. تو یہ دوستی بڑی کھلی نگاہوں سے دیکھنی پڑے گی. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، المرء علی دین خلیل فانظروا عمن تاخذون خلیلکم ففلینظر من یخالل فینظر احدکم من یخالل. انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے تو ہر بندہ دیکھے اس کی دوستی کس سے ہے. تو قیامت کے دن یہ جھگڑا کھڑا ہوگا، بندہ اپنے قرین کو پیش کرے. جب جہنم کی طرف گرائے جانے کا آرڈر ہوگا تو بندہ اپنے قرین کو پیش کرے گا کہ یا اللہ جو میں گمراہ ہوا، اس گمراہی میں قصور ان کا ہے، میرے قرین کا. یہ قرین یا تو شیطانی قرین ہے یا انسانی قرین ہے. یہ میرے دوست ہے،
انہوں نے مجھے غلط راستے پر ڈالا، غلط راستے پر چلایا، تو اس پر قرین جواب دے گا، قال قرینہ، قرین کہے گا. تو اس قرین سے مراد یا تو شیطان ہے جو ہر بندے کے ساتھ ہوتا ہے، یا انسان کے گندے دوست، انسانی دوست. کیا کہے گا؟ ربنا ما اطغیتہ، اے ہمارے رب ہم نے اسے گمراہی پر نہیں ڈالا تھا. ما اطغیتہ، اے ہمارے رب ہم نے اس کو سرکش نہیں بنایا تھا. ولیکن کان فی ضلال بعید، لیکن یہ خود ہی پرلے درجے کی گمراہی میں تھا، دور کی گمراہی میں. یعنی جو تیری آیات بینات ہیں، تیرے انبیاء کی دعوت ہے، اس کے مقابلے میں ہماری کیا حیثیت ہے؟ تو یہ اپنی گمراہی کا الزام ہمیں دے رہا ہے، اس کے بعد حق نہیں آیا، دلائل نہیں آئے حق کے، توحید کے. ان دلائل کے مقابلے میں ہماری بات کی حیثیت کیا ہے؟ تو ہم نے گمراہ نہیں کیا، ہم نے سرکش نہیں بنایا، خود یہ بڑی گمراہی میں تھا. یعنی یہ جھگڑا وہاں قائم ہو جائے گا. جس کو جہنم میں گرایا جا رہا ہے وہ اپنے قرین کو سامنے کرے گا، اور قرین اس کا جواب دے رہے ہیں کہ ہم نے اس کو سرکش نہیں بنایا، خود یہ گمراہ ہوا. اس کے سامنے آیات بینات نہیں آئیں، انبیاء کی دعوت نہیں آئی، تیری وحی نہیں آئی، سب آیا. تو اس وحی کے مقابلے میں، آیات بینات کے مقابلے میں ہماری بات کی کیا حیثیت؟ تو مانا خود یہ گمراہ ہوا. قال، اللہ فرمائے گا، لا تختصموا لدي، مت جھگڑو میرے پاس. وقد قدمت الیکم بالوعید، میں نے تمہاری طرف پیغام دے دیا تھا، وعید کا، عذاب سے ڈرانے کا. وعید تم تک پہنچ چکی تھی کہ جس راستے کو تم نے منتخب کیا ہے، اس راستے پر چلو گے تو جہنم تمہارا ٹھکانہ ہوگا. وعید تم تک پہنچ چکی تھی، اب کیوں جھگڑ رہے؟ تم نے اس راستے کو چنا اور منتخب کیا، تمہارا اپنا قصور ہے اس میں. ہماری وحی تم تک آ چکی تھی، آیات بینات آ چکی تھی. تو لا تختصموا لدي، مت جھگڑو میرے پاس. وقد قدمت الیکم بالوعید، اور حال یہ ہے کہ میں نے تمہاری طرف جو ڈرانے کا پیغام تھا، وحی تھی، وہ بھیج دی تھی اور پہنچا دی تھی. ما یبدل القول لدي، میرے پاس، میرے ہاں بات بدلی نہیں جا سکتی، بات بدلی نہیں جا سکتی، تبدیل نہیں کی جا سکتی. اس کے دو معنی، ایک معنی میرا فیصلہ کہ تم کو جہنم میں گرانے کا میرا آرڈر آ چکا ہے اور تم اپنے قرین کو پیش کر رہے ہو، تو اس سے وہ آرڈر تبدیل نہیں ہوگا، وہ قائم ہے، ہمارا فیصلہ قطعی. اور دوسرا معنی یہ کہ تم جو جھگڑ رہے ہو، تم کچھ کہہ رہے ہو، قرین کچھ کہہ رہے، تو ان باتوں سے بھی میرے فیصلے میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. ما یبدل القول لدي، میرے ہاں، میرے پاس قول، میری بات تبدیل نہیں کی جا سکتی. ہمارا فیصلہ اٹل ہے، تم لازمی جہنم میں جاؤ گے. اور یا پھر مانا یہ کہ جو تم جھگڑ رہے ہو اور قرین پر الزام دے رہے ہو، اس جھگڑے کی بنا پر میرا فیصلہ تبدیل نہیں ہوگا، فیصلہ ہو چکا ہے. وما انا بظلام للعبید، اور میں بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں. ظلم تب ہو جب میں وحی کی حجت کے بغیر تمہیں پکڑوں. وحی تو آ چکی تمہارے پاس، میرا امر تمہارے پاس آ چکا، آیات بینات آ چکی، تو پھر ظلم کیسا؟ ظلم تب ہوتا جب ہم کوئی وحی نہ بھیجتے، کوئی پیغام نہ بھیجتے، ڈرانے والا نہ بھیجتے اور تم کو پکڑ لیتے. آج نہیں، ڈرانے والے آئے، پیغام آیا، خیر و شر کا راستہ واضح ہوا تمہارے سامنے، ہر چیز واضح، حجت قائم ہو چکی. بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں. وعید تم تک پہنچ چکی، حق تم تک پہنچ چکا، تم نے خود قبول کرنے سے انکار کر دیا.
يوم نقود لجهنم هل انتلأتي وتقول هل من مزید. یہ ساری باتیں اس دن ہو رہی ہیں جس دن ہم کہیں گے جہنم سے کیا تو بھر چکی. جہنم بڑا وسیع ٹھکانہ جس میں مجرم ڈالے جا رہے ہیں, بے تحاشا لوگ گرائے جا رہے ہیں, اور جہنم حل میں مزید حل میں مزید, اور بھی ہیں تو بھیج دے اور بھی ہیں تو ڈال دے. یوم نقود لجہنم, جس دن ہم کہیں گے جہنم سے کیا تو بھر گئی, حل امتلاتی کیا تو بھر گئی, وتقول حل میں مزید, اور جہنم کہے گی کچھ اور بھی ہیں ان کو بھیج دے, جگہ باقی ہے ابھی اور بھی ہیں تو بھیج دے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے صحیح بخاری وغیرہ میں کہ اللہ تعالیٰ جہنم سے جہنم میں لوگ ڈالے گا انسانوں کو اور جنوں کو, اور جہنم حل میں مزید حل میں مزید کہے گی مزید بھیج دے اور بھیج دے اور بھیج دے, جگہ بڑی باقی, حتیٰ کہ سارے مجرم ختم ہو جائیں گے اور جہنم حل میں مزید کہہ رہی اور بھیج دے. پھر اللہ تعالیٰ کیا کرے گا, یضعو فیہا قدمہ, اللہ اپنا قدم جہنم میں داخل کر دے گا جس سے جہنم کے کنارے سکڑ جائیں گے. پھر جہنم کہے گی قط قط بس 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 اب میں بھر گئے. یعنی یہ طریقہ جہنم کو بھرنے کا, سارے گناہگار ڈالے جا چکے, سارے مجرم مشرک اور کافر ڈالے جا چکے, اور جہنم کا پیٹ بھر ہی نہیں رہا, حل میں مزید اور بھیج اور بھیج اور بھیج. آخر اللہ اپنا قدم مبارک جہنم میں ڈالے گا جس سے جہنم کے کنارے سکڑ جائیں گے. پھر جہنم کہے گی بس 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 بس. جنت کا معاملہ بھی یہی ہے, جنت میں لوگ ڈائیں گے, جنتی بے تحاشا داخل ہوں گے, اور جنت بھر نہیں رہی, بڑی جگہ باقی بھی پڑی, حتیٰ کہ سارے صالحین نیک لوگ جنت میں داخل ہو چکے ہوں گے, جگہ پھر بھی باقی بچی ہوئی. پھر اللہ تعالیٰ کیا کرے گا, یعنی جہنم کی طرح جنت کو اللہ تعالیٰ سکیڑے گا نہیں, جہنم کو سکیڑ دیا اپنا پاؤں داخل کر کے اپنا قدم داخل کر کے, لیکن جنت کو نہیں سکیڑے گا. بلکہ حدیث میں تک یونشے اللہ علیہ خلقا آخر, اللہ تعالیٰ اسی وقت ایک نئی مخلوق پیدا کر دے گا. بھائی اس کے نحم فی فضل جنت ہی, اس نئی مخلوق کو اللہ تعالیٰ جنت کے بقیہ خالی حصے میں آباد کرے گا, کیونکہ جنت اللہ کی رحمت ہے, رحمت سکڑتی نہیں تنگ نہیں ہوتی, رحمت میں بڑی فراخی اور وسعت ہوتی ہے. جہنم اللہ کا عذاب ہے, اللہ اس عذاب کو سکیڑ دے گا, یہ بھی خالق کائنات کی رحمت, اور جنت میں خالی جگہ بچ جائے گی, لیکن جنت کو اللہ تعالیٰ سکیڑے گا نہیں, کیونکہ وہ رحمت اللہ تعالیٰ کی, رحمت سکڑتی نہیں رحمت بڑھتی اور پھیلتی ہے. تو اللہ تعالیٰ جنت کے بقیہ حصے کو آباد کرنے کے لیے اسی وقت ایک نئی مخلوق پیدا کر دے گا, اس نئی مخلوق کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کر دے گا. یہ اس کی رحمت کی وسعت ہے, نہ اس نئی مخلوق نے نماز پڑھی, نہ اس نے کوئی روزہ رکھا, نہ کوئی عمل کیا, اور اللہ بغیر عمل کے ان بندوں کو جنت میں آباد کر دے گا. تو اس سے اندازہ کرو کہ جو لوگ عمل کریں گے ان کا جنت میں کیا ٹھکانہ اور کیا مقام ہوگا. تو یہ جہنم کا سارا منظر, حل امتلاتی کیا تو بھر چکی, وتقول حل میں مزید, اور جہنم کہے گی مزید بھیج دے, مزید ہیں انہیں بھی بھیج دے, جگہ باقی بچی ہوئی ہے. وہ ازلفت الجنت للمتقین غیر بعید, اور جنت کو قریب کیا جائے گا متقین کے لیے, پرہیزگاروں کے لیے, غیر بعید دور نہیں, جنت قریب ہوگی دور نہیں ہوگی. دور ہو تو چل کر وہاں تک جانا مشقت اور مشکل کا باعث ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے لیے جب ان کے جنت کے داخل ہونے کا فیصلہ ہو گیا تو جنت ان کی انتہائی قریب ہوگی, تاکہ ان کو چلنے کی مشقت نہ اٹھانی پڑے. وہ ازلفت الجنت, تو جنت کو قریب کر دیا جائے گا للمتقین, متقین کے لیے, غیر بعید دور نہیں. یہ غیر بعید ازلفت کی تاکید ہے, یعنی بہت ہی قریب ہوگی دور نہیں ہوگی. ھذا ما توعدون لکل اواب حفیظ, اور یہ ہے وہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا,
ہر اس بندے کے لیے جو اواب اور حفیظ ہے. اواب سے مراد رجوع کرنے والا. اواب یہ فعال کے بدن پر مبالغے کا صیغہ, بہت زیادہ رجوع کرنے والا. یہ آبا یعوبو سے لوٹنا اور رجوع کرنا, بہت زیادہ رجوع کرنے والا اللہ کی طرف. رجوع کرنے کے دو معنی ہیں, ایک معنی اللہ کی اطاعت کرنے والے. ہر اطاعت رجوع الی اللہ ہے. نماز کا وقت ہو, نماز کے لیے مستعد ہو, یہ رجوع الی اللہ ہے. روزے کا وقت ہو, روزے کے لیے مستعد ہو, یہ رجوع الی اللہ ہے. کوئی بھی نیکی کی دعوت ہو, اس نیکی کو قبول کرنا, یہ رجوع کرنا اللہ کی طرف. یہ اواب انسان. ہر نیکی پر بالکل مستعد اور تیار ہو اس نیک عمل کو انجام دینے کے لیے, یہ رجوع الی اللہ ہے. اواب. تو جنت کا وعدہ کس سے ہے؟ اواب سے, جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والا. رجوع کا دوسرا معنی یہ ہے کہ گناہ اگر سردد ہو جائے, کوئی معصیت ہو جائے, تو اس وقت بھی فوراً اللہ کی طرف رجوع کرے گا, توبہ کی صورت میں, استغفار کی صورت میں. تو اواب, رجوع کرنے والے, دو معنی اس کے. ایک رجوع سے مراد اعمال صالح کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کرنے والا, اور دوسرا معنی کوئی گناہ ہو, معصیت ہو, تو توبہ کے ساتھ رجوع کرنے والا. توبہ کو ملتوی نہ کرے, توبہ کو لیٹ نہ کرے, تو عمل صالح میں بھی تیزی اختیار کرے. جیسا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, من ابطا بھی عمل ہو لم یسر بھی نصب ہو, جس کا عمل آج سست اور کمزور ہو, اس کا کوئی حسب و نصب, اس کا مال و دولت اس کو قیامت کے دن تیز نہیں چلا سکے گا. قیامت کی تیزی آج عمل کی تیزی پر. یہ اواب ہے. عمل کی تیزی ہو, جس عمل کا موقع آ جائے اس کو فوراً کر گزرے, اس کو اختیار کر لے. یہ اواب انسان کی علامت ہے. اور اواب کا دوسرا معنی معصیت ہو جائے, گناہ ہو جائے, تو توبہ میں تاخیر نہ کرے, توبہ اور استغفار میں بھی جلدی کرنے والا, اور توبہ اور استغفار میں بھی اللہ کی طرف رجوع کرنے والا ہو. حفیظ, خوب حفاظت کرنے والا اللہ کے دین کی. اللہ تعالیٰ کے اوامر کی خوب حفاظت کرنے والا. جیسا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, احفظ اللہ یحفظک, تم اللہ کی حفاظت کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. تو حفاظت سے کیا مراد ہے؟ اطاعت کرنے والا, نیک اعمال انجام دینے والا, خوب حفاظت کرنے والا. تو ھذا ما توعدون لکل اواب حفیظ, یہ وہ ٹھکانہ ہے جنت جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. کس کے لیے؟ ہر اس بندے کے لیے جو اواب اور حفیظ تھا, جو کثرت اور خوب اللہ کی طرف رجوع کرنے والا اور حفاظت کرنے والا اللہ کے دین کی, عقیدے کی, توحید کی حفاظت کرنے والا, اعمال صالح کی حفاظت کرنے والا. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب, جو ڈر گیا رحمان سے غیب کے ساتھ, بن دیکھے رحمان سے ڈر گیا, جس کے دل میں رحمان کا خوف آ گیا, حالانکہ رحمان کو دیکھا نہیں. یہ صحابہ کے ایمان کا وصف ہے. نبی علیہ السلام نے اللہ کی دعوت دی, صحابہ نے قبول کر لی. اس سے قبل امتوں نے کیا کہا تھا؟ ارین اللہ جہرتن, اللہ ہمیں دکھاؤ, دیکھ کر ایمان لائیں گے. لیکن صحابہ, ان قرآن نے جو صحابہ کی تعریف کی شروع میں, آغاز میں, تو پہلا وصف کیا بیان کیا؟ الذین یؤمنون بالغیب, بن دیکھے ایمان لانے والے. سابقہ قومیں, انہوں نے مطالبے کیے, ہمیں اللہ دکھاؤ, مطالبے کیے, بلکہ کفار قریش نے مطالبے کیے, ہمارے سامنے اوپر جاؤ اور وہاں سے اوپر سے کتاب لو, آسمان سے کتاب لے کر آؤ, پھر ایمان لائیں گے. مگر صحابہ کے ایمان کا وصف بن دیکھے ایمان لانے والے. صحابہ نبی علیہ السلام کو دیکھا تھا, لیکن بعد میں آنے والے انہوں نے تو اللہ کے رسول کو بھی نہیں دیکھا, صرف دعوت ان تک پہنچی. اور بن دیکھے ایمان لانے والے, یہ بڑا عظیم الشان وصف ہے. جنت کو نہیں دیکھا, جنت پر ایمان ہے. جہنم کو نہیں دیکھا, جہنم پر ایمان ہے. قیامت پر ایمان ہے, اللہ پر ایمان, اللہ کے رسول پر ایمان. تو من خشی الرحمن بالغیب, یہ غیب بن دیکھے ایمان لانا,
بڑا اعلیٰ قسم کا ایمان ہے جو ڈر گیا رحمان سے بن دیکھے غیب کے ساتھ، وجاء بقلب منیب، اور وہ لایا ایسا دل جو رجوع کرنے والا، اللہ کی طرف لوٹنے والا. رجوع کے وہی دو معنی، اطاعت کے ساتھ رجوع کرنے والا، اور گناہ ہو تو توبہ کے ساتھ رجوع کرنے والا. یہ قلب منیب ہے، جس قلب میں اطاعت کی محبت ہو اور خوب اطاعت کرنے والا، اور اگر نافرمانی ہو جائے تو توبہ کی محبت اور خوب توبہ کرنے والا، یہ قلب منیب ہے. ادخلوها بسلام، تم داخل ہو جاؤ اس جنت میں سلامتی کے ساتھ. ذالک یوم الخلود، یہ ہمیشہ ہمیشگی کا دن ہے. اب جنت میں داخل کیے جاؤ گے، ہمیشہ جنت میں رہو گے. بلکہ ہمیشہ تو کیا، جنت کی نعمتیں روز افزوں بڑھتی جائیں گی، حسن بڑھتا جائے گا، شباب بڑھتا جائے گا، نعمتوں کی لذت بڑھتی جائے گی. ہمیشہ ہمیشہ اس جہان کو، اس گھر کو آباد کرو گے. ذالک یوم الخلود، یہ دن ہے ہمیشہ رہنے کا، عارضی ٹھکانہ نہیں. اب جنت میں داخل ہو گئے، اللہ کی رحمت مل گئی، اب یہ ہمیشہ رہے گی. رحمت ختم نہیں ہوتی، رحمت رکتی نہیں ہے، رحمت میں تنگی نہیں ہے. تبھی تو ہم کہتے ہیں کہ رحمت کا ایک قطرہ مل جائے ہماری نجات ہو جائے گی. وہ قطرہ جو ہے اللہ واپس نہیں لے گا، وہ قائم رہے گا، بڑھتا رہے گا، چڑھتا رہے گا. تو یہ خالق کائنات کی رحمت، یہ ہمیشگی کا دن ہے. لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید، ان کے لیے جو وہ چاہیں گے اس جنت میں ملے گا، جو چاہیں گے، جو خواہش ہوگی وہ ملے گا، جو طلب کرو گے ملے گا، جو خواہش ہوگی ملے گا، جو نعمت مانگو گے حاصل ہوگی، ملے گی. کوئی نعمت مانگی وہ مل گئی، اب دل میں خواہش ہوئی کسی اور نعمت کی، تو وہی نعمت اس میں تبدیل ہو جائے گی. جنت کا انار کھانے کا شوق، وہ انار سامنے آ جائے گا. پھر دل میں امنگ ہوئی کہ کھجور کھاؤں، وہ انار کھجور بن جائے گا، جو چاہو گے ملے گا. ولدینا مزید، ہمارے پاس مزید بھی ہے. اس مزید کا معنی اللہ کا دیدار، جنت کی نعمتوں کے ساتھ جنت کے باغات ہیں، جنت کی حوریں، جنت کی نہریں، جنت کے میوہ جات، جنت کا گوشت، ہمارے پاس مزید ہے. اس مزید کا معنی اللہ کا دیدار. چنانچہ جنتی روزانہ دو بار اللہ کو دیکھیں گے، اللہ ہمیں ان میں شامل فرما لے، دو بار اللہ کو دیکھیں گے، اللہ کا دیدار ہوگا. اور جمعے کے دن ایک بازار لگے گا، اس میں مرد حضرات جایا کریں گے، اور وہاں اللہ کا دیدار ہوگا. اس دیدار کی برکت سے جنتیوں کا حسن بڑھ جائے گا، اللہ کو دیکھیں گے ان کا چہرہ روشن ہو جائے گا، حسن میں اضافہ ہو جائے گا. اور جب گھروں کو لوٹیں گے تو ان کی بیویاں ان کو دیکھیں گی اور کہیں گے کہ تم پہلے سے کہیں زیادہ خوبصورت بن کر آئے ہو، حسین بن کر آئے ہو. بیویاں ان کو دیکھیں گی تو ان کے حسن میں اضافہ ہو جائے گا، ان کی خوبصورتی بڑھ جائے گی. اور یہاں ایک نقطہ ہے کہ جنت میں بھی خواتین کے لیے پردہ ہے. اس بازار میں صرف مرد جائیں گے، عورتیں نہیں جائیں گی. عورتیں گھروں میں رہیں گی اور مرد اس بازار میں جائیں گے، اللہ کا دیدار کریں گے. اور جنتیوں کے لیے مرد ہو یا عورتیں، جنت میں روزانہ دو بار اللہ کا دیدار ہوا کرے گا. اللہ تعالی ہمیں اعمال صالح کی توفیق دے، اور اہل جنت میں ہمیں اللہ تعالی شامل فرما لے، ان بندوں میں شامل فرما لے جن بندوں کو اللہ تعالی کا دیدار، اس کے چہرے کی زیارت حاصل ہوگی. اللہم اجعلنا منہم. بارک اللہ فیکم. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.